बोलो तलत हुसैन के साथ। अस्सलाम वालेकुम। आज DGISPR ने पाकिस्तान के नाजुक तरीन मोड़ पर अपने कैरियर की शायद सबसे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। साजिशी ख़त के तमाम दलिए को उधेड़ के रख दिया, हक़ाइक़ को सामने रखा और पाकिस्तान के अंदर जो हैजान की कैफियत पैदा कर दी गई थी उसको बहुत हद तक डिफ्यूज़ किया। याद रहे कि ये किसी का रिजॉइंडर नहीं है, ये हक़ाइक़ को दुरुस्त करने की एक कोशिश है जो हमारी राय के मुताबिक काफ़ी पहले होनी चाहिए थी, लेकिन अब हो गई है। तो इसका इम्पैक्ट आपके सामने रखेंगे। आज के प्रोग्राम में आपको इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तमाम जहतें बताएंगे, तमाम नुकात बताएंगे और बताएंगे कि हम क्यों कह रहे हैं कि पाकिस्तान के नाजुक तरीन मोड़ के ऊपर ये अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस है। लेकिन ये जानने के लिए कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की अहमियत क्या है, आपको पहले ये जानना होगा कि इमरान खान जब से निकाले गए उन्होंने अपना केस क्या बनाया। ब्रीफली हम इमरान खान के आर्गूमेंट्स, उनकी हैजान से भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, बयानात, ट्वीट्स और स्पीचेस आपके सामने रखते हैं। लुब्बे लबाब क्या है। इमरान खान का स्लोगन ये है, केस ये है कि ख़त वाली साजिश थी मेरे ख़िलाफ़, तहरीक अदम एतमाद अमरीकियों की ईमा पर लाई गई और ये बैनुल अक़वामी साजिश का एक हिस्सा है। इमरान खान के स्लोगन और केस का दूसरा नुक्ता ये है कि साजिश करने वालों में सियासी जमातें, हैंडलर्स और मुख्तलिफ किरदार मुलव्वस हैं। इमरान खान ने यह भी इल्ज़ाम लगाया और मुसलसल लगा रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत अमरीकी हुकूमत की ईमा पर बनाई गई, ये इम्पोर्टेड हुकूमत है। इमरान खान सवाल उठाते हैं और अदालतों के ऊपर एस्पर्जन्स कास्ट करते हैं, कहते हैं कि अदालतों को रात के 12 बजे क्यों खोला गया, मैंने कौन सा इतना बड़ा जुर्म किया था। इम्प्लाई वो ये करते हैं कि अदालतों से काम करवाया गया। इमरान खान ने यह भी बताया कि बीच बहरान फौजी क़यादत ने अपोजिशन की ईमा पर उनको 3 ऑप्शंस दिए थे। ये मुकदमा उन्होंने बनाया जो साबित ये करना चाहते थे कि फौजी क़यादत किस तरह अपोजिशन के साथ मिलकर काम कर रही है। इमरान खान आजकल आपको ये बता रहे हैं कि जब ये निज़ाम गिरेगा, ये इम्पोर्टेड हुकूमत गिरेगी तो फिर पाकिस्तान आज़ाद होगा। वो ये कहते हैं कि मैं भूचाल नहीं बर्पा कर रहा, मैं फसाद नहीं बर्पा कर रहा, सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा नहीं कर रहा, मैं असल में कौम को जगा रहा हूँ, इनकलाब ला रहा हूँ। वो ये भी कहते हैं कि अदालतें मुझे निकालने में मुलव्वस हैं, अमलन उनका ये बयान है। ये भी उन्होंने कहा कि एटमी असासे पाकिस्तान के चोरों के हवाले कर दिए गए हैं। उन्होंने ये भी बताया और मुसलसल बताते रहे हैं कि मैं हूँ वो शख्स जिसने छाती को चौड़ा करके अमेरिका को कहा कि हम आपको अड्डे नहीं देंगे, एब्सोल्युटली नॉट। ये लुब्बे लबाब है इमरान खान के केस का। अब आइए DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत सारे अहम नुकात हैं, एक एक आपके सामने रख देते हैं, उनकी साउंड बाइट्स पर मबनी और कुछ तजिया भी कर देते हैं। DGISPR ने वाज़े अल्फाज में बताया कि ये मरासला, ये ख़त, ये साइफ़र कोई साजिश नहीं है। जो एलामिया जारी हुआ, उस एलामिया को आप अगर देखें तो वो वाज़े तौर पे जो उस मीटिंग के अंदर कंक्लूड किया वो उस मुआहदे में इंक्लूड, उस एलामिया में इंक्लूडेड। एलामिया के अंदर बड़े वाज़े अल्फाज में लिखा हुआ है कि क्या था और क्या नहीं था। उसके ऊपर आप वाज़े तौर पे देख सकते हैं अगर कहीं अगर उधर कॉन्स्पिरेसी का लफ्ज़ है क्या उस एलामिया में, मेरा नहीं ख्याल। डिमार्श दिए जाते हैं, डिमार्श सिर्फ साजिश पे तो नहीं दिए जाते, डिमार्श के कई रीज़न्स होते हैं। आप मुल्क की जिस तरह उस एलामिया में लिखा हुआ है कि अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज़ की गई है, उस एलामिया में लिखा हुआ है कि जो बातचीत की गई है वो इंटरफेरेंस के मुतरादिफ है, सो उसके ऊपर डिमार्श दिया जाता है। दैट इज़ अ डिप्लोमेटिक प्रोसीजर। ये साइफर्स बेसिकली तो फॉरेन ऑफिस की डोमेन में होते हैं, एम्बेसडर्स मुख्तलिफ हमारे मुख्तलिफ एम्बेसी से भेजते हैं। उनके ये टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स होते हैं और इनकी कुछ सर्कुलेशन होती है डिपेंडिंग ऑन कि किस चीज़ को किस फ़र्द या किस इदारे से उसका ताल्लुक़ है। इनमें कुछ टीजीज़ जो हैं वो हमारे यहाँ भी एमओ डायरेक्टरेट में भी वसूल होती हैं, कुछ ऐसे में जिनका ताल्लुक़ समझा जाता है कि नेशनल सिक्योरिटी या ऐसे किसी चीज़ से। ISI के पास भी इसी तरह वो जाती हैं। जब उन इदारों को वो ऐसा कोई मरासला मौसूल होता है तो उसके अंदर अगर कोई नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड या कोई ऐसी चीज़ हो तो वो इदारे अपना काम शुरू कर देते हैं।
ISI میں فار ایگزامپل اگر یہ سائفر آیا تھا جس ٹائم پہ بھی 7 کو 8 کو، تو انہوں نے اپنی تحقیقات اپنا سب کچھ اسی وقت شروع کر دیا تھا، اور اسی بنیاد پہ پھر انہوں نے اپنی انپٹ، جیسے میں نے کہا کہ جب 31 تاریخ کو ہوئی تو وہ انپٹ اس کی بنیاد پہ تھی، جو بھی انپٹ وہاں پہ دی گئی۔ اگر کسی نے پاکستان کو کے خلاف کوئی بھی سازش کرنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ اس کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اور کسی نے پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو اس آنکھ کو نکال دیں گے۔ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز، ہمارے ادارے بھرپور طریقے سے کام کر رہے ہیں اور چوکنا ہیں۔ ذہن میں رکھیے کہ ڈی جی آپ کو کیا بتا رہے ہیں۔ ڈی جی ایک تو بتا رہے ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا مراسلہ جو جاری کیا گیا وہ تمام تر ان پٹ کے بعد جاری کیا گیا۔ اس مراسلے کے اوپر آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے 31 مارچ کو ہی ایک تجزیہ کر کے ایک پیپر سرکولیٹ کیا تھا اور اس کو ٹویٹ بھی کیا تھا، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں واضح انداز سے ہم نے بتایا تھا کہ اس میں کانسپریسی کا لفظ نہیں ہے، اور ڈی جی نے آج بتایا کہ آپ دیکھ لیں کہ اس مراسلے کے اندر کانسپریسی کا لفظ ہے یا نہیں ہے۔ وہ بتا رہے ہیں کہ اس میں سازش کا کوئی لفظ موجود نہیں تھا۔ پھر آپ نے یہ بھی سنا کہ انہوں نے ایک اور آپ کو اہم بات بتائی، اور اہم بات یہ تھی کہ جب یہ مراسلے اس قسم کے آتے ہیں جس میں کوئی سنجیدہ باتیں ہوتی ہیں تو صرف وزارت خارجہ تک محدود نہیں رہتے، وہ ایم او ڈائریکٹریٹ میں بھی جاتے ہیں، وہ ISI کے پاس بھی جاتے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بتایا واضح انداز میں کہ جب یہ 7 تاریخ کو مراسلہ آیا تو یہ ایم او ڈائریکٹریٹ اور ISI سے ہو کر، یعنی تجزیہ ہو کے اس کا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں گیا، جہاں پر انہوں نے ان پٹ دی، اور اس ان پٹ کے نتیجے میں وہ پریس ریلیز سامنے آئی جس میں کانسپریسی کا کوئی لفظ شامل نہیں ہے۔ انہیں وضاحت سے بتایا کہ جو ہم نے احتجاج کیا امریکہ کے ساتھ، وہ احتجاج سازش کے معاملے پر نہیں تھا، وہ اس پر تھا کہ اس کی لینگویج بڑی ہارش ہے جو مترادف ہے انٹرنل انٹرفیرنس کے۔ تو واضح انداز سے انہوں نے بتا دیا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ جی ہم نے یہ خط جو ہے تمام اداروں کو بھجوا دیا، ان اداروں کے پاس یہ خط موجود تھا، ڈی جی ایم او کے پاس یہ خط موجود تھا، ISI نے اس خط کو دیکھ لیا تھا، انہوں نے اپنی اسیسمنٹس کر لی تھی، جس سے مراد یہ ہے کہ اس وقت سے لے کر اب تک PTI جو بیانیہ بنا رہی ہے اس کے اندر بنیادی سکم ہے، وہ پاکستان کے اداروں کی ہدایت ان کے تجزیے کے بالکل خلاف ہے۔ تو واضح انداز سے انہوں نے بتا دیا کہ کوئی سازش نہیں تھی، ہمیں اس مراسلے کا علم تھا، ہم نے تجزیہ کر کے آپ کو دے دیا، اور اتنا ہی پروٹیسٹ بنتا تھا جتنا ہم نے کر دیا۔ مراسلے کے جو تنازع ہیں اس کے اثرات تو یقیناً ہوں گے، اس کے اوپر ڈی جی نے کیا کہا؟ جس طرح ایک سفارتی کیبل کو پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس میں استعمال کیا گیا ہے، تو اس سے ہماری جو پلس جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اس پہ اثرات مرتب ہوں گے، اور ہماری جو نیشنل سیکورٹی ہے وہ کس حد تک کمپرومائز ہوئی ہے اور اس کا کس طرح سے ازالہ ہوگا۔ دیکھیے اوبویسلی ان چیزوں کے ریپرکشنز ہوتے ہیں، بٹ یہ فارن آفس کی ڈومین میں ہے یہ کویشچن۔ آئی وڈ ریکویسٹ یو ٹو سیک این آنسر فرام دا فارن آفس۔ آبویسلی ان چیزوں کے ریپرکشنز ہوتے ہیں، لیکن اب آپ فارن آفس کے پاس جائیے اور وہاں سے رسپانس لیجئے، تو آنے والے دنوں میں فارن آفس کی طرف سے بھی اس کے اوپر رسپانس آئے گا، کیونکہ یہ سوال ان کی طرف بھیج دیا گیا، یہ کہتے ہوئے کہ آبویسلی ان چیزوں کے رسپانس ہوں گے۔ آگے کیا کرنا ہے اس معاملے کو طے کرنے کے لیے اور پروسیجر کیا ہے؟ پارلیمانی سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلائیں۔ اس کانفرنس کے منٹس ہیں، ان منٹس کو گورنمنٹ ڈی کلاسیفائی کر سکتی ہے، اور ابھی ایک روز پہلے غالباً پرائم منسٹر صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ پارلیمنٹری سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ بلائیں گے، اور اس میں اگر اس میں بلائی جاتی ہے وہ میٹنگ، مسلح افواج کے سربراہان اس میں بھی جا کے وہی ان پٹ اب بھی دے دیں گے، کیونکہ جب وہ ان پٹ دی گئی اور اس سے اب تک کوئی تبدیلی نہیں ہے، وہی بات ہے۔ تو یہ اجلاس ہوگا، اس کے اندر مسلح افواج کے سربراہان جا کر ان پٹ دے دیں گے۔ یہ ان پٹ اس ان پٹ سے بالکل مختلف نہیں ہوگی جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں دی گئی، یعنی بتایا جا رہا ہے کہ جو کہتے ہیں کہ یہ جو اجلاس ہوگا یہ تو اپنے ہی بندوں کا ہوگا، فوج کا ترجمان آپ کو بتا رہا ہے کہ اپنے بندوں کا ہوگا یا نہیں ہوگا ایک علیحدہ بات ہے، ہم سے جب ان پٹ مانگی جائے گی تو وہی جا کے ان پٹ دیں گے جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں دی، جس کے نتیجے میں وہ مراسلہ طے ہو گیا کہ وہ سازش نہیں تھی۔ تو آنے والے دنوں میں جب پارلیمانی سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے گا تو وہاں پر بھی وہی باتیں ہوگی، اور انہوں نے کہا کہ اس کے منٹس جو ہیں وہ ڈی کلاسیفائی کیے جا سکتے ہیں۔ عمران خان نے بہت باتیں کی کہ بیچ بحران
اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے رابطے ہوئے، کیا واقعتاً اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو 3 آپشنز دیں؟ دیکھیے وہ آپشنز اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں رکھی گئی تھیں. پرائم منسٹر آفس کی طرف سے چیف آف آرمی اسٹاف کو اپروچ کیا گیا تھا کہ جب یہ ڈیڈ لاک برقرار تھا کہ اس میں کوئی بیچ بچاؤ کی بات کریں. اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ ہماری سیاسی جماعتوں کی قیادت آپس میں بات کرنے پہ یا اس کے اوپر تیار نہ تھی اس وقت. سو آرمی چیف اور DGI بھی اس میں گئے PM آفس. وہاں پہ ان کے ساتھ جو ان کے مختلف اور رفقا تھے ان کے ساتھ بیٹھ کے وہیں پہ یہ 3 سینیریوز ڈسکس ہوئے کہ کیا کیا ہو سکتا ہے. اور ان 3 سینیریوز میں ایک سینیریو جو تھا کہ جی نو کانفیڈنس موشن گوز ایز اٹ از، دوسرا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب ریزائن کر دیں، اور تیسرا تھا کہ اپوزیشن نو کانفیڈنس موشن واپس لے لے اور پرائم منسٹر صاحب اسمبلیاں ڈیزالو کر کے فریش الیکشنز کی طرف چلے جائیں. اینڈ دیٹ از اٹ. کوئی آپشن اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہ دیا گیا نہ سامنے رکھا گیا. واضح انداز سے آپ کو بتا رہے ہیں، ایک تو یہ کہ بادل ناخواستہ ان کو جانا پڑا کیونکہ معاملات آگے نہیں بڑھ رہے تھے. واضح انداز سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان نے بطور وزیر اعظم ان کو اپروچ کیا اور کہا کہ کوئی بیچ کا رستہ نکالا جائے، بیچ بچاؤ کی بات کریں، یہ الفاظ استعمال کیے گئے. اور یہ بتایا گیا کہ ہماری طرف سے کسی قسم کی کوئی آپشنز نہیں دی گئی. تو جو یہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے بڑا پرو اپوزیشن رول پلے کیا اور ان کے بہا پر آپشنز دیں، DGI اسپیئر نے آپ کو واضح انداز سے بتا دیا کہ ایسی کوئی بات نہیں. انفیکٹ یہ دوسری طرف سے ہمارے پاس درخواست آئی تھی ڈو مور. اب کہا جا رہا ہے PTI کی طرف سے الزام یہ ہے کہ جو ہی یہ حکومت آئی مسلط شدہ تو امریکہ ڈو مور کہہ رہا ہے. جب ہمارا لیڈر تھا تو اس نے ایبسلوٹلی ناٹ کہا تھا. جلسوں کے اندر بچوں کو ٹی شرٹس پہنا دی گئی ہیں جس کے اوپر لکھا ہوا ہے ایبسلوٹلی ناٹ. کیا واقعتاً امریکہ نے پاکستان سے اڈے مانگے تھے؟ دیکھیے میرے خیال میں پرائم منسٹر صاحب سے ایک انٹرویو میں کسی نے یہ پوچھا تھا کہ اگر آپ سے یہ مانگے جائیں تو انہوں نے کہا تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ. اور اگر مانگے جاتے اڈے تو فوج کا بھی یہی موقف ہوتا. اصل یہ ہے کہ انہوں نے مانگے بھی نہیں. فوجی اڈوں کا کسی لیول پہ مطالبہ بھی نہیں کیا گیا. اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے مانگے ہی نہیں. بار بار سنیے اس کو. اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے مانگے ہی نہیں. اور اگلا جملہ بڑا اہم ہے جس کے اندر جو آپریٹو ورڈ ہے وہ یہ کہ کسی لیول پر مطالبہ نہیں ہوا. ایسا نہیں ہے کہ بیچ میں کسی نے بات گھسا دی ہو چلتے چلتے کہ بھائی ذرا اڈے وڈے دے دو. کسی لیول پر کوئی مطالبہ نہیں ہے ٹاپ ٹو باٹم. تو جب یہ کہتے ہیں کہ ایبسلوٹلی ناٹ تو نہ جانے ایبسلوٹلی ناٹ وہ کس کو کہہ رہے تھے. نیوٹرل نہیں، غیر سیاسی اور قانون کے مطابق. عمران خان نے نیوٹرل کے اوپر بڑا ٹھٹھا لگایا ہے. نیوٹرل کو جانور کہہ دیا اور جانور کے حوالے سے بڑے میمز بننے شروع ہو گئے اور تمسخر اڑانا شروع ہو گئے، سرکس ڈیولپ کر لیا. نیوٹرل کا مطلب ہے کیا؟ غیر سیاسی ہونا کیا ہوتا ہے فوج کی نظر میں؟ نیوٹرل شاید لفظ صحیح ڈسکرائب نہیں کرتا فوج کا جو سٹانس ہے یا اداروں کا سٹانس. اے پولیٹیکل میرے خیال میں اس کو صحیح طریقے سے ڈسکرائب کرتا ہے. ہمارا آئینی اور قانونی جو رول ہے حکومت کے اندر اپنے پورے سیٹ اپ میں، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی سیاسی وابستگی اور یا سیاست میں عمل دخل نہیں ہونا چاہیے. میرے خیال میں پچھلے 74 سال سے پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیاں اور عوام کا ایک ہی مطالبہ فوج سے رہا ہے کہ فوج کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اب اس کو ہم نے عملی جامہ پہنایا. چیف آف آرمی اسٹاف نے جب لاسٹ اپیرنس دی تھی، اپیئر ہوئے تھے ان فرنٹ آف پارلیمنٹری کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی، اس میں بھی انہوں نے تمام جو ادھر محترم سیاسی قائدین تھے ان کو یہ کہا تھا کہ ہم اپنے آپ کو سیاست سے دور رکھنا چاہتے. میں کبھی کسی کے پاس نہیں گیا. چیف نے یہ کہا کہ میں کبھی کسی کے پاس نہیں گیا. آئی ہیو نیور ریکویسٹڈ کہ میں کسی سے ملنا چاہتا ہوں، تو مجھ سے کیوں بار بار آپ ملنے آتے ہیں. یہ ایک بہت اچھا فیصلہ ہے
اور یہ ایسے ہی رہے گا انشاءاللہ، یہ آگے بھی ایسے ہی رہے گا. سو کسی ایک کے فائدے میں یا نقصان میں یہ فیصلہ نہیں کیا گیا. 4 نکات بڑے اہم ہیں. بریک میں جانے سے پہلے چاروں کی وضاحت کر دیں. یہ اہم ترین بیانات میں سے ایک ہے. ایک تو اہم بیان ہم نے آپ کو بتا دیا کہ مراسلک کے اندر کوئی سازش نہیں تھی، اڈے نہیں مانگے امریکہ نے ہم سے. اب یہ بتا رہے ہیں کہ جو نیوٹرل ہے اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ کی فیور میں نیوٹرل ہو، اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے ہر حال میں سیاست سے اجتناب برتنا ہے اور اے پولیٹیکل رہنا ہے اور آئین اور قانون کے تابع رہنا ہے. کوٹ کیا گیا ایک میٹنگ کو جس میں آرمی چیف نے کہا کہ میں کبھی کسی کے پاس نہیں گیا، آپ میرے پاس کیوں آتے ہیں؟ تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جو بات کرتے ہیں نیوٹرلٹی کی، ان کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ نیوٹرل ہو تو ہمارے حق میں ہو. اور پھر بڑے واضح انداز سے یہ کہہ دیا گیا کہ یہ جو پالیٹکس سے اجتناب ہے یہ آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے، کسی ایک کے حق میں یا اس کے خلاف نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا، بلکہ یاد دہانی عمران خان خود ہی کرواتے رہتے ہیں کہ ہر ٹویٹ کے اندر ایک بین السطور وہ پیغام دیتے ہیں کہ ہائے میرے ساتھ کیا ہوا، ہائے میرا ہاتھ چھوڑ دیا اور یہ بین الاقوامی سازش ہے. تو بتا رہے ہیں کہ نیوٹرلٹی جو ہے یہ وہ پالیسی ہے جس کے مطابق ہم نے اے پولیٹیکل رہنا ہے، آئین کے تابع. یہ کسی کے حق میں یا کسی کے خلاف نہیں ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایسے ہی چلے گا اور آئندہ بھی یہی معاملات اسی طریقے سے چلائے جائیں گے، تو کسی کو پسند ہو یا نہ ہو. تو نیوٹرل جانور نہیں ہے، نیوٹرل غیر سیاسی ہے اور غیر سیاسی آئین اور قانون کے تابع ہے. تو پاکستان میں جو سیاسی معاملات چلے اور جو تبدیلی آئی اور جو نئی حکومت بنی، اس کے اوپر بھی بڑے اہم نکات ہیں. بریک کے بعد جب ہم آپ کے پاس واپس آئیں گے تو بتا رہے ہوں گے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پاکستان کے نازک ترین مرحلے پر اہم ترین پریس کانفرنس کی اور نکات کیا ہیں. پروگرام میں خوش آمدید. ڈی جی آئی ایس پی آر کی پاکستان کے نازک ترین موڑ پر اہم ترین پریس کانفرنس. نکات ہم نے کھول کھول کے آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں. اب آپ کی اپنی سمجھ بوجھ ہے کہ آپ اس سے کیا نتیجہ اخذ کرتے ہیں. حکومت جو آئی، عمران خان کا بیانیہ یہ ہے کہ یہ حکومت چلے گی نہیں کیونکہ یہ 2 نمبر حکومت ہے اور چوروں کی حکومت ہے، بین الاقوامی سازش کے تحت یہ حکومت آئی ہے. واقعتاً ایسا ہے یا کچھ سیاسی عمل ہے جس کے نتیجے میں سب کچھ ہوا؟ فوج کسی پوزیشن میں نہیں ہے کسی کو این آر او دینے کی. میں نے جیسے کہا پاکستان کے ادارے فعال ہیں، اپنا کام کر رہے ہیں الحمدللہ. پاکستان کی پارلیمنٹ فعال، جو کچھ پچھلے دنوں جو کچھ بھی ہوا، از اٹ ناٹ پارٹ آف دا پولیٹیکل پروسیس ایز پر دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان؟ از اٹ اور از اٹ ناٹ؟ سو وہ اپنا کام کر رہے ہیں. سو فوج اس میں کہاں سے آ گئی؟ فوج کون ہوتی ہے کسی کو این آر او دینے والی اور کچھ طرح کی؟ دیر از نو سچ تھنگ. ٹھیک ہے. از اٹ اور از اٹ ناٹ، یہ ریٹوریکل فلرش اس کو بولتے ہیں، جس میں آپ جب سوال کرتے ہیں تو اپنے جواب کو دوبارہ سے ری انفورس کرتے ہیں آپ. اور جب آپ کو مکمل طور پر یقین ہو کہ ہمارا سٹینڈ جو ہے وہ بڑا تگڑا ہے اور جو ہم بیان کر رہے ہیں اس میں جان ہے، تو پھر آپ سوال کی صورت میں جواب دیتے ہیں. تو از اٹ اور از اٹ ناٹ آئینی پروسیس ہے، سیاسی عمل ہے جس کے نتیجے میں یہ نظام بنا ہے. یہ کسی کو این آر او دینے کی کوشش نہیں ہے. تو عمران خان کا ایک اور بیانیہ چھکا لگتا ہوا آپ کو نظر آتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ بنیادی طور پر کوئی ڈیل دی، کچھ ڈھیل دی اور اس کے بعد یہ معاملات طے ہوئے. ڈی جی آپ کو بتا رہے ہیں کہ آئینی عمل کا حصہ ہے. فوج کون ہوتی ہے کسی کو این آر او دینے والی؟ اب سیاسی عدم استحکام کی فضا قائم کی جا رہی ہے. سیاسی استحکام کا قومی سلامتی کے ساتھ کتنا گہرا تعلق ہے اور سیاسی استحکام، قومی سلامتی جمہوریت سے وابستہ ہے، اور جمہوریت کس پر رلائے کرتی ہے؟ پولیٹیکل سٹیبلٹی، نیشنل سیکیورٹی کا دار و مدار ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ. نیشنل سیکیورٹی ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے. ڈیفنس، فوج تو اس کا ایک چھوٹا سا سیکھا ہے. پولیٹیکل سٹیبلٹی ڈرائیوز ایوری تھنگ. اٹ ڈرائیوز اکانومی، اٹ ڈرائیوز سیکیورٹی،
it drives everything. So if there is instability in the country, it does affect national security, और that is a cause of concern. पिछले दिनों जो कुछ हुआ, जैसे मैंने कहा, वो एक पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा था. डेमोक्रेसीज में ये चीज़ें होती रहती हैं, ये कोई नई चीज़ नहीं है. बट यस, इस दौरान एक गैर यकीनी की कैफियत आती है. मेरे ख्याल में जिस दिन नई गवर्नमेंट ने स्वेयर इन किया, उस दिन स्टॉक एक्सचेंज भी आपकी ऊपर गई, आपका डॉलर का रेट भी नीचे आया. तो इन अ वे इट इज़ एन इंडिकेटर के सम काइंड ऑफ स्टेबिलिटी इज़ रिटर्निंग. बट आई थिंक इसको सस्टेनेबल रखने के लिए शायद सस्टेनेबल होने के लिए भी शायद थोड़ा टाइम लगेगा. पाकिस्तान की बका सिर्फ़ और सिर्फ जमहूरियत में है, और इस जमहूरियत के अंदर इसकी स्ट्रेंथ इदारे हैं, चाहे वो पार्लियामेंट है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट है, चाहे वो मुसल्लह अफवाज है, वो इसकी स्ट्रेंथ है. सो ये मिल के सम बनता है. लेकिन पाकिस्तान ने फ्यूचर जो आगे जाना है वो जमहूरियत में ही है इंशाल्लाह, और पाकिस्तान में कभी मार्शल लॉ नहीं आएगा. कभी मार्शल लॉ नहीं आएगा, तो ये आपको शेख रशीद टाइप लोग जो बताते रहते हैं कि जमहूरियत के साथ लपेट दी जाएगी, ये बड़ा बहरान हो जाएगा, आप एहतियात करें वरना ये ऐसे हो जाएगा. ये जो तमाम आपके सामने बैंड बाजा लाल हवेली से बजता है और कराची तक वो फैलता है, उस बैंड बाजे का आज आपको इख्तिताम होता हुआ नज़र आता है. कम से कम क्लैरिफिकेशन की हद तक पाकिस्तान के अंदर मार्शल लॉ नहीं लगने लगा. पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत कायम है और जमहूरियत को चलाने वाले इदारे हैं. तो अगर आप पार्लिमान को यरगमाल बनाते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर गद्दार बैठे, अब मैं तशरीह कर रहा हूँ, ये उन्होंने नहीं कहा, मैं तज्जिया कर रहा हूँ. अगर आप यरगमाल बनाते हैं और कहते हैं कि आप गद्दार हैं, तो आप पार्लियामेंट की तज़हीक करते हैं, जमहूरियत कमज़ोर होती है. अगर आप अदलिया के ऊपर एस्पिरेशंस कास्ट करते हैं तो जमहूरियत कमज़ोर होती है. अगर आप फ़ौज के ख़िलाफ़ कैंपेन चलाते हैं तो जमहूरियत कमज़ोर होती है. और जब जमहूरियत कमज़ोर होती है तो नेशनल सलामती के मामलात आपके सामने आते हैं. मिसाल दी कि कैसे अदम इस्तेहकाम की वजह से मईशत को धचका लगा, और आपने वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट तो देख ली होगी. एक झटके के अंदर 6.3 से 4.3 के ऊपर जीडीपी ग्रोथ को फोरकास्ट कर दिया. डॉलर जो खड़ा था 181-82 के ऊपर 190 के ऊपर चला गया. स्टॉक मार्केट जो है नोज डाइव करने लगी. यूं ही स्टेबिलिटी वापस आई तो ये तमाम मामलात दुरुस्त होने शुरू हो गए. और ये चीज़ DGI-SPR ने मेंशन की और नोट किया, और ज़ाहिर है कहा है कि इनको आने वाले दिनों में मज़ीद वक्त चाहिए होगा. जिससे मुराद ये है कि ये जो सब कुछ हो रहा है ये 1-2 दिन का मामला नहीं है. ये मामला ऐसा ही चलेगा क्योंकि मुल्क के अंदर मार्शल लॉ नहीं आने का. न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में इमरान खान ने कल अपने पेशावर के जलसे में कहा कि ये चोरों के हवाले कर दिया गया है. एक बहुत ही ख़तरनाक स्टेटमेंट है. पाकिस्तान के अंदर सारी जमातों ने इसमें हिस्सा डाला है. जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने न्यूक्लियर प्रोग्राम की बुनियाद रखी, वो इसके सबसे बड़े दाई थे. मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने न्यूक्लियर प्रोग्राम को डिक्लेयर किया हिंदुस्तान के एटमी धमाकों के जवाब में. तो जब आप इन जमातों को कहने को तनकीद का निशाना बनाते हुए ये कहते हुए सुनाई देते हैं कि चोरों के हवाले कर दिए, तो पता ये चलता है कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर न्यूक्लियर प्रोग्राम को खदशा और ख़तरा है. इस पर उन्होंने क्या कहा? हमें इस चीज़ के बारे में थोड़ा केयरफुल रहना चाहिए न्यूक्लियर एसेट्स के बारे में बात करते हुए. एज़ फार एज़ हमारी सियासी क़यादत इस कंसर्न, ये न्यूक्लियर एसेट्स किसी एक सियासी क़यादत के साथ मुंसलिक नहीं है. जब से पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम शुरू हुआ, जितनी हुकूमतें आईं उन्होंने पूरी मेहनत, दयानतदारी और मुल्क के साथ वफादारी के साथ इस एटमी प्रोग्राम को आगे बढ़ाया है और यहाँ तक पहुँचाया है जहाँ पे आज हम हैं. सो ये किसी एक इंडिविजुअल का नहीं है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सियासी क़यादत ने भरपूर तरीके से पाकिस्तान की सालमियत के इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाया है. सियासी क़यादत ने हिस्सा डाला है, सियासी क़यादत ने भरपूर अंदाज से इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाया है. किसी एक फ़र्द ने नहीं, बिलखुसूस ऐसी सियासी जमातें जिनका न्यूक्लियर प्रोग्राम से लेना देना है नहीं, और लेकिन फिर भी वो उसके चाचे मामे बनने की कोशिश करते हैं. तो बहरहाल पैगाम तमाम सियासी जमातों के लिए है कि ये साझा असासा है और हम सब ने मिल के इसकी हिफाजत करनी है. इसके बारे में एहतियात से बात की जाए, फ़ौज को सियासत में ना घसीटा जाए, इसके ऊपर उन्होंने तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बार बार जिक्र किया और ये कहा कि पाकिस्तान फ़ौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं है. पाकिस्तान फ़ौज अपनी आइनी और कानूनी किरदार अदा करती रहेगी और करती है. माजी का भी हवाला दिया गया और बताया गया कि एक तारीख़ रही है, लेकिन अब ये तारीख़ तब्दील
हो गई है। जब ये कहा गया कि माजी में भी फ़ौज के ऊपर उंगलियां उठाई गई तो इस पर उन्होंने जवाब ये दिया कि ये तमाम काम हुकूमत वक्त को डील करने के हैं, फ़ौज इसके ऊपर अपना नुक्ता नज़र देने के अलावा और क्या कर सकती है। जो कैंपेन चल रही है जिसके अंदर अजीबो गरीब किस्म के झूठ, बदतरीन किस्म की दुश्नाम तराजी, गालम गलोच और घटिया तरीन ज़ुबान इस्तेमाल करने के साथ फेक ऑडियोज़ वीडियोज़ सब कुछ चलाई जा रही हैं, उसके ऊपर डीजी ने क्या कहा? प्रोपेगेंडा फैलता कैसे है जब मेरे और आप जैसे लोग उसको बगैर तस्दीक किए आगे शेयर करना शुरू कर देते हैं। हमारे तो दीन में कहा गया है कि किसी के झूठा होने के लिए इतना काफ़ी है कि वो बगैर तस्दीक किए हुए कोई चीज़ आगे पहुंचा दे। इसके आगे मेरा ख्याल है कि अगर हम सिर्फ इसी पे अमल कर लें तो बहुत प्रोपेगेंडा ख़त्म हो जाएगा। तो बहुत प्रोपेगेंडा ख़त्म हो जाएगा अगर आप तस्दीक करके मामलात को आगे चलाएं। लेकिन जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड है, ये जिस तरीके से आरटीज़ होती हैं, जिस तरीके से ख़ास किस्म का ग्रुप कैंपेन को आगे बढ़ाता है, ज़ाहिर है वो खुदा खौफी में तो मुब्तला बिल्कुल भी नहीं है, वो वतन की मोहब्बत में भी मुब्तला नहीं है, वो सिर्फ़ एक ही ख़बत में मुब्तला है कि उन्होंने किसी न किसी तरीके से साबित करना है कि बैनुल-अक़वामी साजिश हो रही है और एक ही बंदा है जो पाकिस्तान को बचा सकता है। उनके लिए वाज़ेह पैगाम है कि झूठ के बग़ैर ख़बर को फैलाना झूठा होने की सबसे बड़ी निशानी है। आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन के बारे में बहुत स्पेकुलेशन होती रही और ये भी कैंपेन का हिस्सा बनाया गया कि जिस तरह आर्मी चीफ़ मौजूदा हुकूमत से एक्सटेंशन लेने के चक्रों में है, एक एक्सटेंशन ऑलरेडी उन्होंने ली हुई है, 3 साल और गुजारना चाहते हैं और इस वजह से कोई आपस में डील वील कर ली गई है। इसके ऊपर वाज़ेह अंदाज से उन्होंने बताया कि आर्मी चीफ़ अपनी मुद्दत के ऊपर रिटायर हो जाएंगे 29 नवंबर को, वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे और एक प्रोसेस के तहत नया आर्मी चीफ़ भी तैनात हो जाएगा। तो इससे वाज़ेह अंदाज से बता दिया गया कि ये जो स्पेकुलेशन की जा रही है, ये जो झूठ फैलाया जा रहा है कि अंडर द टेबल कोई अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर गई है, ये मुकम्मल तौर पर एक घटिया कैंपेन का हिस्सा है। अब अदालतें किसने खुलवाईं उस रात को अदालतें, इमरान खान कहते हैं मैं कौन सा बड़ा मुजरिम हूँ, मेरे लिए अदालतें वहाँ पर खुलवा दी गई। उनके मीडिया मैनेजर्स आके हमें बताते हैं कि देखें जी इतने बड़े जुल्म होते रहे और अदालतों ने काम नहीं किया, ये रात को अदालतें खुलवाईं। इम्प्लाय वो ये कर रहे थे कि अदालतों को फ़ौज के कहने पर खुलवाया गया और इमरान खान को धमकी दी गई कि अगर तुम नहीं जाते तो फिर तुम डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। और वो भूल गए कि अदालतों ने खुद क्लियर अनइक्विवोकल ऑर्डर दिया हुआ था कि आपने फ़लाँ तारीख 12 बजे तक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाना है और अगले लीडर ऑफ द हाउस का आपने इंतखाब करना है, और अगर आप नहीं करेंगे तो जाहिर है क्लियर एंड ब्लेटेंट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगा। तो फिर उसकी इन्फोर्समेंट के लिए तो अदालतें खुलनी ही थी। तो अदालतें खुलवाने के मामले के ऊपर डीजी ने क्या कहा? अदालतें फौज के अंडर हैं आपके ख्याल में? आप अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अदालतें आज़ाद हैं और अगर वहाँ पे कुछ हुआ है तो वो उनका अपना एक एक्शन था, उनके अपने मुताबिक था। बड़ा वाज़ेह है कि अदालतें हमने नहीं खुलवाईं। जवाब तो आ गया। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको बाकी 4 पॉइंट्स बताएंगे जिन पॉइंट्स ने दूसरे पॉइंट्स के साथ मिलकर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को गैर मामूली अहमियत दी। प्रोग्राम में खुशामदीद। DGISPR की धमाका खेज़ ब्रीफिंग जिसने उस तमाम गुब्बारे को पिचका दिया, हवा निकाल दी जो हम 2 हफ्ते से इन्फ्लेट होता हुआ देख रहे थे। फ़ौज में तकसीम की बड़ी बात हुई, ये बताया गया या ये बावर करवाने की कोशिश की गई कि फ़ौज के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो हमारा जज्बा हुब्बुल वतनी से भरपूर शाहकार यानी इमरान खान उसको बड़ी मोहब्बत से देखते हैं और वो अगर वो लोग आ जाएं तो फिर हालात जो हैं ठीक हो जाएंगे। तस्वीरें चलाई गई बाकायदा और कहा गया कि हमें ये लोग चाहिए, वो उस कैंपेन का हिस्सा हैं। फ़ौज में तकसीम नहीं होती। डीजी ने आज बताया फ़ौज के अंदर एक आर्मी चीफ़ होता है और आर्मी चीफ़ जिस तरफ देखता है 7 लाख फ़ौज उसी तरफ देखती है। तो कमांड के बारे में अगर किसी के जहन में कोई अभाम था तो DGISPR ने मुकम्मल तौर पर दूर कर दिया। वज़ीर आज़म की तकरीब हलफ बरदारी में शिरकत नहीं की,
اس کے اوپر انہوں نے سرسری انداز سے کہہ دیا کہ آرمی چیف کی طبیعت ناساز تھی، وہ آفس بھی نہیں آئے تھے، اس کی اور کوئی وجہ نہیں۔ حکومت کے ساتھ تعلقات کیسے ہوں گے اور کیسے چلیں گے جیسے پہلے حکومت کے ساتھ تھے، اس کا سیاق و سباق کیا ہوگا؟ اسٹیبلشمنٹ یا فوج کہہ لیں یا فوج کے ایز این ادارہ، وی ہیڈ دا بیسٹ آف ریلیشنس ود دا گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ وی آر سپوز ٹو ہیو، آئی مین ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ہماری چوائس ہے، ایسی نہیں ہے۔ پارٹیز چینج ہوتی رہتی ہیں، گورنمنٹ جو بھی گورنمنٹ میں ہو، ادارہ سبسیوینٹ ہے جیسے میں نے کہا۔ آئین میں کوئی انوکھا لاڈلا نہیں ہے، ایسا کوئی لفظ نہیں لکھا ہوا، اور اگر کسی کا خیال ہے کہ اس کو پریفرینشیل ٹریٹمنٹ ملنی چاہیے انوکھے لاڈلے کے طور پر، تو وہ بھی آج زوم زائل کر دیا اور بتایا کہ حکومتیں بدلتی رہتی ہیں، فوج حکومتوں کے ماتحت کام کرتی ہے، اور حکومت کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا ہماری چوائس نہیں ہے، یہ آئینی ذمہ داری ہے۔ سوشل میڈیا مہم کس قسم کی ہے، کتنی خطرناک ہے، اس کا ٹارگٹ کیا ہے اور اس کو کیسے کامبیٹ کیا جائے گا، اس پر کیا کہا؟ افواج پاکستان اور اس کی لیڈرشپ کے خلاف ایک منظم ملیشس پروپیگنڈا مہم چلائی جا رہی ہے، حتیٰ کہ ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے مختلف ریٹائرڈ سینئر ملٹری آفیسرز کے فیک آڈیو میسیجز بنائے جا رہے ہیں تاکہ معاشرے میں عوام اور فوج کے درمیان تقسیم اور انتشار پھیلایا جائے۔ یہ غیر قانونی، غیر اخلاقی اور ملک کے مفاد کے سراسر خلاف ہے۔ جو کام دشمن 7 دہائیوں میں نہیں کر سکا، وہ کام انشاءاللہ ہم اب بھی نہیں ہونے دیں گے۔ پروپیگنڈا فشرز کریٹ شاید اتنے نہیں کر سکتا جتنا وہ فشرز کو ایمپلیفائی کرتا ہے۔ ایگزسٹ کرتی ہیں کچھ چھوٹی موٹی دراڑیں جن کو وہ ایمپلیفائی کر کے، ان کو وائڈن کر کے اور اس کے اندر اس سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ سو دس از واٹ از ہیپننگ رائٹ ناؤ، کہ جو بھی مختلف لوگوں کے سیاست کے بارے میں خیالات ہیں یا اپنی نیشنل سیکیورٹی کے بارے میں خیالات ہیں، ان خیالات کو ایک دوسرے کے سامنے پچ کر کے اور ان کے اندر نیگیٹیوٹی فیڈ کی جا رہی ہے۔ کچھ نیگیٹیوٹی آرگینک بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کو ایمپلیفائی کیا جا رہا ہے۔ ہماری فوج بہت بڑا ٹارگٹ ہے اس ڈس انفارمیشن کیمپین کا۔ ایک فوج اٹ سیلف، فوج کا اپنا رینک اینڈ فائل، اینڈ دین فوج اور عوام۔ تو بات سمجھ آ جانی چاہیے، اتنی تفصیل کے ساتھ بیان کی گئی ہے، نہیں تو ہم سمری آپ کو دے دیتے ہیں، ہم عمران خان کا کیس دوبارہ سے آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں اور بتا دیتے ہیں کہ پریس کانفرنس کے بعد جوابات کیا ہیں۔ جب عمران خان کہتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد امریکی بین الاقوامی سازش تھی اور ہے، جواب آتا ہے جی نہیں، بالکل نہیں۔ سازش کرنے میں سیاسی جماعتیں ہینڈلرز اور کردار ملوث ہیں، بالکل نہیں، یہ سیاسی عمل کا حصہ ہے اور آئین اور قانون کے تحت یہ کام ہوا ہے۔ موجودہ حکومت امریکی ایما پر بنائی گئی، کسی ادارے کے پاس ایسی کوئی انفارمیشن موجود نہیں ہے، اور اگر موجود ہوتی تو اس کے اوپر کارروائی فوراً ہوتی۔ عدالتیں کیوں کھلوائی گئیں؟ عدالتوں کا کام ہے اپنی ریٹ کو انفورس کروانا، جواب یہ آیا۔ فوجی قیادت نے 3 آپشنز دیے تھے، بالکل نہیں، آپ نے خود کہا تھا کہ فوج اس کے اندر انوالو ہو۔ نظام گرے گا تو پاکستان آزاد ہوگا، اگر لوگ مسلسل ایک دوسرے سے متصادم رہے تو پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام بڑھ جائے گا، یہ جواب آیا۔ سیاسی عدم استحکام نہیں، انقلاب لا رہا ہوں، گمراہ کن پروپیگنڈا جو ہے وہ ملک کو خلفشار میں مبتلا کر سکتا ہے۔ عدالتیں مجھے نکالنے میں ملوث ہیں، بالکل نہیں، عدالتیں پارلیمان اور آرمی جمہوریت کی اساس ہے جس کے ساتھ قومی سلامتی نتھیہ جڑی ہوئی ہے۔ ایٹمی اثاثے غیر محفوظ ہیں، بالکل نہیں، تمام تر کوششوں کے باوجود یہ اثاثے محفوظ ہی رہے ہیں، محفوظ ہی رہیں گے، اور تمام سیاسی جماعتوں نے ان کو محفوظ رکھنے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ امریکہ نے اڈے مانگے؟ ایبسلوٹلی ناٹ۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔